Subscribe the channel and press the bell icon so that you never miss any updates. हमारे साथ एमडी हाकिम साहब जुड़े हैं। एमडी हाकिम साहब, आपका इस्तकबाल है, अपना माइक अनम्यूट कर सकते हैं। सर, आपको स्टेज पर ऐड किया गया। जी शुक्रिया। जी हाकिम भाई, कैसे हैं आप? जी मैं ठीक हूँ, आप बताओ आप कैसे हो? जी मैं ठीक हूँ। मोमिन है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन हूँ। माशाल्लाह। सर कुछ तिलावत कर दें, फिर डिस्कशन शुरू करें हम। कलमा काफी होगा? कलमा तो सर सबको आता है, गैर मुस्लिमों को भी आता है। ठीक है, सूरह फातिहा की तिलावत कर देता हूँ आपके लिए। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्रिया जी। रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। जी बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाकिम भाई, कहिए सर, क्या किस टॉपिक पे बात करना चाहते हैं? नहीं, ये टॉपिक आप दीजिए, हमारे पास कोई टॉपिक नहीं है। अच्छा, वैसे मेरा जो आज का ये स्ट्रीम है वो ओपन टॉपिक है, मतलब आप इस्लाम से के मुतालिक किसी भी टॉपिक पे बात कर सकते हैं, जिससे आप करना चाहें, जिस टॉपिक पे। बात तो आपके दुरुस्त है, बट इस्लाम के रिलेटेड में अगर मेरा कोई क्वेश्चन होता तो मैं स्ट्रीम क्यों ज्वाइन करता। मोटिव ये है, इस्लाम पे क्वेश्चन आपको है तो मे बी आप कुछ क्वेश्चन करेंगे तो मैं उसमें काउंटर कुछ दे पाऊंगा। दुरुस्त आप समझ रहे ठीक होंगे है मैं क्या तो कहना चाहता हूँ। जी जी ठीक है, तो हम इस मौजू पे बात कर सकते हैं कि इस्लाम जो है वो एक सच्चा और अच्छा दीन है। कोई शक नहीं। चलेगा आपको? हाँ ठीक है जी। तो मेरा अकीदा मैं आपको बता देता हूँ। मुझे ऐसा नहीं लगता कि इस्लाम एक पूरी इंसानियत के लिए, पूरी मैनकाइंड के लिए एक अच्छा और वाहिद सच्चा दीन है। ओके। और जी ऐसा क्यों लगता है? कोई आपको कोई खास मौजूदात, कोई कुरान की आयत या किसी से कोई दलील हो जो आपको नापसंद हो, जिसमें इस्लाम ने किसी को गैर मुतल्लिक या फिर किसी को तंग करने पे या किसी को परेशान करने पे कोई सवाब जताया हो या फिर बताया हो कि वो जन्नत में जाए, ऐसा कोई आपका मुकदमा हो? जी देखिए, इसके खिलाफ तो मेरे पास बहुत सारी आयतें हैं जो इंसानियत के खिलाफ है, लेकिन अभी फिलहाल मैं वो खिलाफ चीज़ें ना रख कर के मैं ये मुद्दा रखना चाहता हूँ कि मुझे मुकम्मल कुरान के अंदर एक भी ऐसी हिदायत, एक भी ऐसी तालीम या एक भी ऐसा हुक्म नहीं मिलता है कि भाई ये पूरी इंसानियत के लिए है, बहुत अच्छी बात है। और ये इसलिए हम दे रहे हैं क्योंकि पूरी इंसानियत को, पूरी मैनकाइंड को हमने बनाया है। अगर आपकी नज़र से ऐसी कोई अच्छी चीज़ गुजरी हो कुरान शरीफ के अंदर से, तो आप पेश कर सकते हैं, बाकी मुझे नहीं मिली। जी ठीक है। तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में, जैसा कि आपने बताया, ढेर सारी आयतें हैं जो मौजू करती है इस बात पे कि इसमें बहुत सारी इख्तलाफात है जो इंसानियत के नहीं है। तो मैं कुरान मजीद से बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बहुत सारी आयतें में ना कि सिर्फ इंसानियत के लिए, ना ही सिर्फ मुसलमानों के लिए, तमाम जहाने में जो इंसान है उनके लिए यूनिवर्सल मैसेज दिया है। जैसे सूरह अल-अंबिया की आप आयत पढ़ेंगे 21:107, जिसमें हमारे नबी आकाए दो जहां के बारे में कहा जा रहा है कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। ये पहली आयत। दूसरी आप सूरह अल माइदा आयत एक एक करके चलते हैं तो आसान हाँ, रहेगा डिस्कशन करना। आप एक आयत पेश करें, मैं उस पे अपना पहली इश्काल आयत पेश छोड़ करूं दी, कि मैं मैं दूसरी आयत सूरह अल माइदा की पेश करता हूँ। 5 नहीं नहीं रेशियो सूरह माइदा 32। की, जी सूरह माइदा की आप आयत बिल्कुल पेश कीजिएगा। हाँ मैं कह रहा हूँ एक एक करके अगर आप आयत पेश करें और मैं उन पर जो है अपने इश्कालात बयान करूं कि मुझे क्यों ये आयत जो है वो पूरी इंसानियत के लिए एक बेहतरीन चीज़ नहीं लगती, तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा मेरे ख्याल से। हाँ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, आराम से ठीक है, तो डिस्कशन होगी। जी आपने जो ये सूरह अंबिया की आयत नंबर 107 कोट की है, जिसमें लिखा हुआ है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहान वालों के लिए रहमत बना करके भेजा है। करेक्ट। तो अब देखिए,
یہ جو قرآن کا کلیم ہے یہاں پر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام عالم کے لیے رحمت ہیں، اس کو جاننے کے لیے کہ اس بات میں کتنی سچائی ہے، ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو دیکھنا پڑے گا، رائٹ سر؟ کریکٹ. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا معائنہ کرنے کے بعد میں مجھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت سارے ایسے عمل ملتے ہیں جو جن سے وہ انسانیت کے لیے رحمت تو نہیں، ہاں لیکن انسانیت کے لیے آفت اور جہمت ضرور نظر آتے ہیں. تو اس طرح سے یہ رسول اللہ کی جو زندگی ہے وہ اس آیت کو کے ساتھ کانٹرڈکٹ کر جاتی ہے. حاکم صاحب اگر آپ چاہیں تو میں اگزامپل کے طور پہ ایک دو واقعات پیش کر سکتا ہوں. جی جی. جیسے کہ اسما بنت مروان کا واقعہ ہے، جس نے نبی صلاۃ والسلام کے خلاف اشعار لکھے، اشعار پڑھے. صرف اس وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اسما بنت مروان کو قتل کر دو. لہٰذا جس وقت وہ اپنے بچے کو چھاتی پر لٹا کر دودھ پلا کر کے سو رہی تھی تو صحابہ کرام اس کے گھر میں داخل ہوئے رات کے اندھیرے میں، اس کو قتل کر دیا اور اس وار میں اس کا بچہ بھی جو ہے وہ قتل ہو گیا. دوسرا قصہ ملتا ہے قعب بن اشرف کا. اس کا بھی جرم صرف اتنا تھا کہ یہ شعر و شاعری کیا کرتا تھا اور اس کے اوپر رسول اللہ نے الزام لگایا کہ بھئی یہ مکہ والوں کے ساتھ جو ہے ملا ہوا ہے اور مسلمانوں کے خلاف یہ سازش کر رہا ہے، اور اس کو بھی جو ہے قتل کرنے کا حکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا. بلکہ وہ گزارش کی کہ کوئی ہے جو مجھے قعب بن اشرف سے چھٹکارا دلائے. تو محمد بن مسلمہ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ میں یہ کر سکتا ہوں لیکن مجھے جھوٹ بولنے کی اجازت دی جائے. تو علیہ السلام نبی علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے تم کو اجازت ہے. تو پھر محمد بن مسلمہ قعب بن اشرف کے پاس گیا اور جا کر کے کہا کہ یہ ایک نبی جو ہے جو ہم پر مسلط ہے، جو ہم سے جزیہ لیتا ہے، تو ہم اس سے بڑے بیزار ہو گئے اور ہمارے تو کھانے پینے کے بھی لالے ہو گئے ہیں، تو آپ ہمیں کچھ مال دے دو تاکہ اس کو دے کر کے ہم اس سے اپنی جان چھڑائیں. تو قعب بن اشرف نے کہا کہ خدا کی قسم تمہاری جان اس سے ہرگز نہ چھوٹے گی. پھر اس کے بعد جو ہے 2 اونٹ کا مطالبہ کرا، 2 اونٹ مال کا، محمد بن مسلمہ اور ان کے چچیرے بھائی نے. تو قعب بن اشرف نے کہا کہ رات کو آ کر کے لے کر کے جاؤ. جب وہ رات کو گئے لینے کے لیے، قعب بن اشرف باہر آیا، اس کی بیوی نے کہا اس وقت رات کو تمہارا باہر جانا ٹھیک نہیں ہے. تو اس نے کہا کہ نہیں، وہ تو مسلمہ اور اس کا بھائی ہے اور میرے دوست ہیں. تو جب وہ باہر آیا تو محمد بن مسلمہ نے اس کے سر کی خوشبو سونگھنے کے نام پر اس کی گردن دبوچ لی اور اس کو قتل کر دیا گیا. تو ان دونوں واقعات کے اور بھی ڈھیروں واقعات ہیں، لیکن ان دونوں واقعات کے اندر قعب بن اشرف اور اسما بنت مروان کے لیے تو رسول اللہ رحمۃ اللہ العالمین نہیں ہے، اور گناہ ان کا صرف اتنا ہے کہ وہ رسول اللہ کے خلاف شعر و شاعری کرتا ہے. جی حاکم صاحب. ٹھیک. آپ نے جو پہلی حدیث جو مجھے پیش کی اسماء بنت قتل کا جو آپ نے بتایا، تو یہ جو حدیث آپ نے پیش کی ہے، یہ مجھے حدیث کا نمبر آپ بتا سکتے ہیں اور کون سی کتاب سے حدیث پیش کی ہے؟ صحیح بخاری میں ہے. کیا آپ کی نظر میں یہ حدیث نہیں ہے؟ بخاری میں نمبر بتائیے. وہ تو میں آپ کو ریفرنس تو نکال کے دے ہی دوں گا، لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا یہ حدیث جو ہے وہ آپ کے ذہن میں نہیں ہے؟ نہیں، کیونکہ میرے اکارڈنگ یہ جو حدیث آپ نے بتائی ہے یہ بخاری مسلم میں نہیں ہے. حدیث یہ موجود ہے اور ہمارے جو محدثین ہیں، جو ایکسپرٹ ہے اس فیلڈ کے، اس حدیث کو ضعیف حدیث مانتے ہیں، ان ایکسیپٹیبل حدیث مانتے ہیں. اگر بخاری مسلم میں ہے تو مجھے پلیز اس کا نمبر بتا دیجیے تاکہ پھر میں آگے ڈسکشن کو کنٹینیو کروں. چلیے یہ تو میں دیکھ لوں گا کہ بخاری شریف میں یہ ہے کہ نہیں ہے، اور اگر بخاری شریف میں نہیں ہے تو کس حدیث میں ہے اس کا بھی میں حوالہ آپ کو دے رہا ہوں. باقی یہ سیرت رسول اللہ کے اندر بھی موجود ہے، جو کہ ابن کثیر کی پہلی جو سیرت کی کتاب ہے آپ کی ابن ہشام کی، اس میں بھی درج ہے لائف آف محمد کے اندر، پیج نمبر 675 676 کے اندر. اور یہی سیم متن جو ہے، ہاں میں بتا رہا ہوں آپ کو، یہی سیم. جی کچھ کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں، پلیز کنٹینیو. جی تو میں آپ کو حوالے ہی پیش کر رہا تھا. تو باقی حدیث کا جہاں تک تعلق ہے، میں حدیث کا نمبر آپ کو نکال کر کے میں دے دیتا ہوں. اور لیکن آپ تب تک مجھے یہ ضرور بتائیے گا، لیکن آپ نے کہا کہ یہ ایک ضعیف حدیث ہے، تو تب تک آپ مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ اس پر ضعیف کا جو حکم ہے وہ کس نے لگایا ہے اور کس وجوہات کی وجہ سے اس کے اوپر ضعیف کا حکم آپ لگا رہے ہیں، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا مجھے بتائیں، اور پھر ہم قعب بن اشرف والی حدیث کے اوپر چلیں گے. جی
نہیں تو فرسٹ تو میں اس پہ یہی آپ کو بولوں گا، پہلے تو آپ مجھے نمبر بتا پائیں گے تو کوئی ڈسکشن ہو پائے گی، کیونکہ ایز پر ٹوڈے جو ہمارے جو مسلک ہے، جو اسلام جس پلر پہ تلا ہوا ہے، جو قرآن کے بعد جو ہماری افضل کتابیں مانی جاتی ہے، ایز پر آل علماء جو ہمارے محدثین ہیں، وہ بخاری مسلم ہے، اور اس میں جو حدیث بخاری مسلم میں نہیں ہے وہ ساری ضعیف حدیثیں ہیں، جو ہمارے محدثین ہیں ان کا فتویٰ، ان کا جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں کانٹرڈکشن ہے اس کے اکارڈنگ، اور یہ حدیث میرے اکارڈنگ بھی، جس نے میں نے آپ سے پہلے پوچھا بخاری مسلم میں ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ یہ حدیث ضعیف ہے۔ اگر جامع ترمذی یا کوئی بھی کتاب میں آپ دکھاتے ہیں تو ضعیف حدیث ہے، کیونکہ ہمارے محدثین اس کے بارے میں راوی کر چکے ہیں۔ بخاری مسلم میں ملتی ہے تو میں پھر اس پہ ڈسکشن کرنا چاہوں گا آپ سے، اب میں حوالہ دوں گا۔ اوکے، تو یہاں پر آپ نے یہ بات کہی ہے کہ بخاری مسلم میں اگر کوئی حدیث ہے تو پھر اس پر بات ہوگی، اگر بخاری نہیں، مسلم کے بات اس علاوہ پہ نہیں کسی بھی ہوگی، نہیں، بات اس پہ نہیں ہوگی، کیونکہ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ ہمارے اہل سنت والجماعت جو ہمارے جماعت ہے، اس میں جو ٹاپ کی کتابیں ہیں جس کو بتائی گئی کہ بخاری مسلم، جس میں کوئی بھی حدیث غلط نہیں ہے، نہ ہی کوئی ضعیف حدیث ہے، ٹاپ کی ساری کتابوں صحیح میں حدیث ہے۔ صرف پیارے بھائی حاکم بھائی، ٹاپ کی کتابوں میں صرف بخاری مسلم نہیں ہے بلکہ سیاہ ستہ کی 6 کتابیں ہیں۔ تو ٹھیک ہے، میں کعب بن اشرف کی حدیث کے متعلق جو حدیث ہے وہ بخاری سے آپ کو پیش کر دیتا ہوں۔ یہ صحیح البخاری کی حدیث نمبر 4037 ہے، صحیح بخاری میں موجود ہے کعب بن اشرف کا واقعہ، جیسا کہ میں نے آپ کو بیان کیا، سیم ایز اٹ از آپ کے سامنے موجود ہے، آپ چاہیں تو پڑھ بھی سکتے ہیں سر۔ جی، اس پر بات کر لیجیے۔ صحیح بخاری کتنے کا آپ نے؟ 4037 سر، 40 ہے، 4037۔ ٹھیک ہے، یہ جسٹ ہولڈ۔ جی، آپ تب تک چیک کیجئے، میں تب تک جو ہے درشکوں کے لیے اور آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں اس کو۔ ٹھیک ہے۔ نریٹڈ جابر بن عبداللہ، جابر بن عبداللہ روایت کرتے ہیں، Allah's messenger said، اللہ کے نبی نے کہا، who is willing to kill Ka'b bin al-Ashraf who has hurt Allah and his apostle، کون ہے جو کعب بن اشرف کو قتل کرے جس نے اللہ اور اللہ کے رسول کو تکلیف پہنچائی۔ دیر اپون محمد بن مسلمہ got up and saying، اس کے بعد محمد بن مسلمہ کھڑا ہوا اور کہنے لگا، او Allah's messenger، اے اللہ کے رسول، would you like that I kill him، کیا آپ پسند کرتے ہیں کہ میں اسے قتل کر دوں؟ The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم said yes، اس نے کہا ہاں۔ محمد بن مسلمہ said then allow me to say a false thing، تو مجھے ایک جھوٹی بات کہنے کی اجازت دیں، i.e. to deceive کعب بن اشرف کو دھوکہ دینے کے لیے۔ The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم said، اللہ کے رسول نے کہا، you may say it، تم یہ کہہ سکتے ہو۔ Then محمد بن مسلمہ went to کعب بن اشرف and said، اس کے بعد محمد بن مسلمہ کعب بن اشرف کے پاس گیا اور کہا، that man، یعنی کہ وہ آدمی، یعنی محمد، demand صدقہ، زکوٰۃ، وہ ہم سے زکوٰۃ مانگتا ہے، صدقہ مانگتا ہے، from us، and he has trouble us، اور اس سے ہمیں تکلیف ہوتی ہے، and I have come to borrow something from you، اور میں تم سے کچھ ادھار لینے آیا ہوں۔ on that کعب said، اس پر کعب نے کہا، by اللہ، اللہ کی قسم، you will get tired of him، تم اس سے عاجز آ جاؤ گے۔ محمد بن مسلمہ said now as we have followed him، اب جب کہ ہم اسے فالو کرتے ہیں، we do not want to leave him unless and until we see how his ending is going to be، ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے اس کے سوا کہ ہمیں پتہ چل جائے کہ اس کا خاتمہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے۔ now we want you to lend us a camel، اچھا یہ جو کہہ رہے ہیں خاتمے کی بات، یہ اصل میں مسلمان ہے محمد بن مسلمہ، اور یہ کعب بن اشرف کو دھوکہ دینے کے لیے یہ سب باتیں کہہ رہے ہیں تاکہ کعب بن اشرف ان کے اوپر بھروسہ کر لے۔ now we want you to lend us a camel، اب آپ ہم کو جو ہے اونٹ، لدا ہوا اونٹ، ایک یا دو کھانے کا، وہ ہمیں دے دو۔ some difference between narrated about a camel or two، کچھ جو ہے نیریٹرز کے اندر، کچھ راویوں کے اندر اس میں اختلاف ہے کہ اس نے ایک اونٹ مانگا یا دو مانگے۔ کعب said، کعب نے کہا، یس I will lend you، ٹھیک ہے میں تمہیں دوں گا، but you should mortgage something to me، لیکن تم اس کے بدلے میں میرے پاس کچھ mortgage رکھو یا کہ کچھ گروی رکھو۔ محمد بن مسلمہ and his companion said what do you want، محمد بن مسلمہ اور اس کے ساتھیوں نے کہا کہ تم ہم سے کیا چاہتے ہو؟ کعب replied، کعب نے کہا، mortgage your woman to me، اپنی عورتوں کو میرے پاس رکھ دو۔ they said، انہوں نے کہا، how can we mortgage our woman to you and you are the most handsome of the Arabs، ہم تمہارے پاس اپنی عورتوں کو کس طریقے سے مورٹیج رکھ سکتے ہیں، گروی رکھ سکتے ہیں، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ تم عرب کے سب سے ہینڈسم، سب سے خوبصورت آدمی ہو۔ کعب said then mortgage your sons to me، تو پھر اپنے بچے میرے پاس رکھ دو۔ they said how can we mortgage our sons to you، ہم اپنے بچے آپ کے پاس کیسے رکھ سکتے ہیں؟ later they would be abused by the people saying that
so and so has been mortgaged for a camel load of food. बाद में लोग उनको गालियां देंगे, ताने देंगे कि तुमको तो एक ऊंट खाने के बदले में गिरवी रखा गया था. That would cause us great disgrace, जिससे हमारी बड़ी बेइज्जती होगी. But we will mortgage our arms to you. लेकिन हम अपने हथियार तुम्हारे पास गिरवी रख सकते हैं. Muhammad bin Maslama and his companion promised Kaab that Muhammad would return to him. उन्होंने वादा किया कि ये मोहम्मद बिन मसलमा जो है वो उसके पास वापस आएगा. He came to Kaab at night along with Kaab's foster brother. तो वो रात के वक्त अपने चचेरे भाई के साथ उसके पास आया. अबू नाइला, Kaab invited them to came into his fort. तो काब बिन अशरफ ने उनको अपने किले में बुलाया. And then he went down to them. और फिर उसके बाद वो उसमें गए. His wife asked him. उसकी वाइफ ने उससे पूछा, Where are you going at this time? तुम इस वक्त रात को कहाँ जा रहे हो? Kaab replied, None but Muhammad bin Maslama and foster brother Abu Naila have come. काब बिन अशरफ और चचेरा भाई अबू नाइला आए हैं, मैं उनसे मिलने जा रहा हूँ. His wife said, उसकी बीवी ने कहा, I hear a voice as if dropping blood is from him. मैंने जो है ये देखा है, मैंने खून बहते हुए देखा है. काब said, काब ने कहा, they are none but my brother Muhammad bin Maslama and my foster brother Abu Naila. वो कोई और नहीं, वो तो मेरे भाई हैं मोहम्मद बिन मसलमा और मेरा चचेरा भाई अबू नैला. तो ये आदमी देखिए उनके ऊपर कितना भरोसा कर रहा है, सोच रहा है कि वो तो मेरे भाई है, वो मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएंगे. A generous man should respond to a call at night even if invited to be killed. एक समझदार, होशियार और एक अच्छे इंसान को हमेशा पुकार को सुनना चाहिए, चाहे वो रात में ही क्यों ना और चाहे वो उसे कत्ल करने के लिए ही क्यों ना दी जा रही हो. अच्छा ही देखिए काब बिन अशरफ की रात में भी वो निकल पड़ा. मोहम्मद बिन मसलमा वेंट विद टू मैन. मोहम्मद बिन मसलमा दो लोगों के साथ आया. सम नरेटर मेंशन द मैन एज अबू बिन जबर एंड अल हारिस बिन औस एंड अब्बाद बिन बिशर. तो ये तीन लोगों को लेकर के काब बिन अशरफ वहां पर, वो मोहम्मद बिन मसलमा वहां काब बिन अशरफ के पास आया. मैन एज अबू बिन जहर, अल हारिस बिन औस बिन अब्बाद बिन बशर के साथ. सो मोहम्मद बिन मसलमा वेंट इन टुगेदर विद टू मैन. मोहम्मद बिन मसलमा दो और लोगों के साथ गया. एंड सेल टू देम व्हेन काब्स कम. और फिर काब बिन अशरफ आया और उससे कहा, आई विल टच हिज हेयर एंड स्मेल इट. मैं उसका सर पकड़ूंगा और उसको सूंघूंगा. एंड व्हेन यू सी दैट आई हैव गॉट होल्ड ऑफ हिज हेड स्ट्राइक हिम. और जब तुम देखो कि मैंने उसके सर को दबा लिया है तो उसको कत्ल कर देना. आई विल लेट यू स्मेल हिज हेड. मैं तुम्हें भी उसके सर की जो है खुशबू सूंघने को दूंगा. काब बिन अशरफ केम डाउन टू देम wrap in his cloth. काब बिन अशरफ कपड़ों में लिपटा हुआ नीचे आया. एंड डिफ्यूजिंग परफ्यूम. Muhammad bin Maslama said, have never smelled a better scent than this. हमने इससे अच्छी खुशबू पहले कभी नहीं सूंघी. काब replied, I have got the best Arab women who know how to use the high class of perfume. मेरे पास अरब की वो खवातीन है जो जानती है कि बेहतरीन खुशबू किस तरीके से बनाई जाती है. मोहम्मद बिन मसलमा रिक्वेस्टेड काब, विल यू अलाउ मी टू स्मेल योर हेड. मोहम्मद बिन मसलमा ने कहा कि क्या मैं तुम्हारा सर सूंघ सकता हूँ. काब said yes. उसने कहा सूंघ सकते हो. मोहम्मद smelled it and made his companion smell it as well. मोहम्मद बिन मसलमा ने उसको सूंघा और अपने साथियों को भी सूंघने को कहा. Then he requested काब again. उसने काब से फिर रिक्वेस्ट की, will you let me smell your head again. क्या मैं तुम्हारा दोबारा सर सूंघ सकता हूँ. काब ने कहा ठीक है, सूंघ सकते हो. When Muhammad got a strong hold of him, और जब मोहम्मद ने उसके सर को मजबूती से पकड़ लिया, he said to his companion, get at him. मार डालो इसको. So they killed him. तो उन्होंने इसको कत्ल कर दिया. And went to the Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अल्लाह के रसूल के पास वापस गए. And inform him, और उनको खबर दी, अबू राफी was killed after काब बिन अल अशरफ. जी सर. हाकिम साहब, मजमून पूरा वाज़ेह है, आईने की तरह साफ है. इस तरीके से झूठ बोल करके धोखे से एक शख्स को रसूल अल्लाह ने कत्ल करवा दिया मोहम्मद बिन मसलमा के हाथों. तो सर क्या आप मुझे बता सकते हैं कि सही बुखारी का आपने मुतालबा करा था, सही बुखारी की हदीस है, तो आप बता सकते हैं कि क्या रसूल अल्लाह काब बिन अशरफ के लिए रहमतुल लिल आलमीन हैं? ठीक है, तो आपने पढ़ लिया, मैं बोलूं? जी सर. काब बिन अशरफ
آپ کا مقدمہ اور پورے حدیث سے سوال یہ ہے کہ کعب بن اشرف بس ایک شاعری کرتا تھا اور اللہ کے نبی نے رسول اللہ نے اس کو قتل کروا دیا. ایگزیکٹلی سوال یہی ہے. نہیں سر, رسول اللہ کا اور آپ کی روایتوں کے مطابق دعویٰ یہ ہے کہ کعب بن اشرف جو ہے مکہ کے کفاروں کا ساتھ دے رہا تھا اور ان کو رسول اللہ اور مسلمانوں کے خلاف اکسا رہا تھا, اور شعر و شاعری میں رسول اللہ کی توہین کیا کرتا تھا. تو یہ دو جرائم اس کے اوپر لگائے گئے ہیں اسلامک ہسٹری روایتوں کی کتابوں کے مطابق. جی کریکٹ. آپ جو حدیث کوٹ کر رہے ہیں بخاری کی 4037 سیم حدیث آپ چلیں گے تو آپ کو مسلم میں بھی ملے گی 1800 صحیح مسلم 1801 میں سیم چیز حدیث پہ مل رہی ہے. پہلے تو سمجھیے آپ نے جو حدیث پیش کی اس کے بارے میں میں آپ کو پوری تفصیلات سٹارٹنگ سے بتا رہا ہوں. کعب بن اشرف کون تھا؟ تو کعب بن اشرف ایک یہودی قبیلے بنو نادر کا ایک آدمی تھا, مدینے میں رہتا تھا لیکن مسلمانوں کا دشمن تھا. حضور نے کہا سردار تھا بنو نادر کا, بن نادر کا سردار تھا یا ایک آدمی تھا جیسا آپ سمجھ لیں. ایک سردار مشہور تھا. شاعر بھی تھا. اس لیے اسلام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عورتوں پہ گندی گالیاں بھی دی اور بےہودی شاعری بھی کرتا تھا. احد کے جنگ کے بعد جب مکہ گیا اور قریش کو بھڑکایا وہ مسلمان کے خلاف جنگ کرے تو رسول اللہ نے اس کا فتویٰ نکالا کہ جو اس کعب بن اشرف کو قتل کرے گا. تو پھر رسول اللہ نے بتایا آگے, کہا کہ رسول اللہ محمد بن متا نے کہا کہ رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ میں اسے قتل کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے تم قتل کرو. تو قتل کرنے کا بات یہاں پہ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ تو مسلمانوں سے جنگ کرنے پہ دمادہ تھا, تو جو ہم سے جنگ کرنا چاہ رہا تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم تو انہیں چھوڑیں گے نہیں. تو رسول اللہ نے اس کا فتویٰ دیا. یہ جو ابھی آپ نے جنگ کی بات کری کہ وہ ہم سے جنگ کرنا چاہتا تھا, تو بات جو ہے نا یہی پرابلمیٹک ہو جاتی ہے کہ جب آپ یہ جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ ایک انسان کو دھوکے سے قتل کرنا کیوں صحیح ہے, آپ اس کے لیے یہ الزام لگاتے ہیں کہ وہ تو ہم سے جنگ کرنا چاہ رہا تھا. لیکن آپ کی تمام تر روایتوں کی کتابوں میں, تاریخ کی کتابوں میں اور کہیں بھی یہ نہیں ہے کہ اس نے مسلمانوں کے ساتھ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کی یا جنگ کرنا چاہتا بھی تھا. تو یہ جو آپ نے بات کہی ہے ابھی, ایک سیکنڈ رکیے سن لیجئے, آپ نے یہ جو بات کری ہے ابھی کہ وہ ہم سے جنگ کرنا چاہتا تھا اس وجہ سے اس کا قتل کیا گیا, اس کا آپ حوالہ پیش کر سکتے ہیں پلیز مجھے؟ ٹھیک ہے بات تو میں سمجھ گیا. تو آپ اس بات پہ بھی حوالہ پیش کر سکتے ہیں کہ وہ گلٹی تھا, وہ نہیں چاہتا تھا, وہ جنگ نہیں کرنا چاہتا تھا, وہ بس ایک شاعر تھا. آپ اس بات کا حوالہ پیش کر دیں گے کہ وہ جنگ نہیں کرنا چاہتا تھا. میں اس بات کا ایسا کر دوں گا کہ وہ جنگ نہ ہونے کی دلیل نہیں ہوتی, ہونے کی دلیل ہوتی ہے جس کا آپ نے دعویٰ کیا ہے. نہیں اگر آپ یہ کہیں, سن لیجئے, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کعب بن اشرف جنگ کرنا چاہتا تھا تو دیکھیں آپ تو اس زمانے میں وہاں موجود نہیں تھے, نہ کعب بن اشرف نے آپ سے اپنے خیالات کا اظہار کیا کہ وہ جنگ کرنا چاہتا ہے. سرکار سن لیجئے, میری بات کو بیچ میں مت انٹرپٹ کیجئے. ویسے سرکار کہنا نہیں چاہیے آپ کو مجھے اور مجھے آپ کو, کیونکہ آپ کے مطابق تو سرکار صرف ایک ہی ہے, سرکار دو عالم. تو کسی اور کو سرکار کہہ کر کے آپ رسول اللہ کی توہین نہ کریں. تو بھائی میری بات سنو, یہ دعویٰ آپ نے کیا ہے کہ کعب بن اشرف جنگ کرنا چاہتا تھا, تو آپ اس وقت اس زمانے میں وہاں موجود نہیں تھے, تو آپ کو یہ بات کیسے پتا چلے گی کہ کعب بن اشرف جنگ کرنا چاہتا تھا یا اس نے جنگ کی؟ تو اس کو ثابت کرنے کے لیے آپ کے پاس پروف ہونا چاہیے, آپ کے ہاتھ میں ریٹرن پروف ہونا چاہیے جہاں سے آپ یہ بتا سکے کہ دیکھیں یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ وہ جنگ کرنا چاہتا تھا, اس وجہ سے مجھے اس کا پتا چلا کہ وہ جنگ کرنا چاہتا تھا, اس وجہ سے اس کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا. تو کیا آپ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے ایسا کوئی پروف دے سکتے ہیں؟ بدلے میں آپ مجھے کہیں کہ آپ ثابت کریں وہ جنگ نہیں کرنا چاہتا تھا, تو یہ ایک بہت ہی illogical آرگیومنٹ ہے آپ کا, کیونکہ میں نے کوئی دعویٰ کیا نہیں, میں نے تو سامنے ایک چیز رکھی, ایک انسیڈنٹ رکھا, اس پر اس کے قتل کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ جنگ کرنا چاہتا تھا. تو جنگ کرنا چاہتا تھا, اب اس کی دلیل آپ کو پیش کرنی پڑے گی. نہیں کرنا چاہتا تھا, اس کی دلیل مجھے پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی حاکم صاحب. بھائی صاحب تو آپ کا مقدمہ ہی اس بات پہ ہے کہ دھوکے سے قتل کیا گیا, دھوکے سے قتل گیا. آپ کا پورا سوال اسی پہ ٹکا ہوا ہے کہ دھوکے سے قتل گیا. میرا مقدمہ اس پہ نہیں ہے کہ دھوکے سے قتل کیا گیا. دھوکے سے قتل کرنا تو اپنے آپ میں غلط چیز ہے ہی. میرا مقدمہ اس پہ ہے کہ اگر رسول اللہ رحمت للعالمین ہیں, تمام عالم کے لیے رحمت ہے, تو ایک رحمت
रहमती शख्स कैसे किसी इंसान को कत्ल करने का हुक्म दे सकता है, वो भी झूठ बोल के, धोखे से? ये मेरा मुतालबा है भाई। तो सर जी वही चीज को तो सेम मैं भी आपसे बोल रहा हूँ। आप कह रहे हैं कि झूठ बोलकर या फिर उस बात को घुमा धोखे देकर, तो भाई वो भी चीज तो यहाँ से आप साबित नहीं कर सक रहे हो कि झूठ बोलकर। हम तो बता रहे हैं आपको कि कत्ल करना चाहता था, करा आप तो कह है रहे थे कि साबित, सामने से। अभी तो साबित करा झूठ बोलकर, अभी तो साबित करा। ये क्या लिखा हुआ है? मोहम्मद बिन मसलमा साइड, मोहम्मद बिन मसलमा ने कहा, देन अलाउ मी टू से अ फॉल्स थिंग, तो मुझे झूठ बोलने की इजाजत दें, टू डिसीव काब, काब को धोखा देने के लिए। द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, यू मे से इट, तुम ये कह सकते हो। और उसके बाद उसने झूठ कहा भी, उसने झूठ कहा भी कि मोहम्मद से हम आजिज आ गए, परेशान आ गए, वो हमसे सदका मांगता है, ज़कात मांगता है, अब हम उसको तब तक नहीं छोड़ सकते जब तक हमें ये ना पता चल जाए, अनलेस एंड अनटिल वी सी हाउ इज एंड इज गोइंग टू बी, उसको कैसे खत्म किया जाए, तब तक उसको नहीं छोड़ सकते। तो ये सब जो बातें कर रहा है मोहम्मद बिन मसलमा, मुसलमान होने के बाद, रसूल अल्लाह का कंपेनियन होने के बाद, और इस इरादे से आने के बाद कि काब बिन अशरफ को कत्ल करेगा क्योंकि रसूल अल्लाह कत्ल करवाना चाहते हैं, तो ये धोखा है, झूठ है मेरे भाई। मैंने साबित किया है, और क्या साबित करना है अब आपको? भाई तो इस चीज में वो तो साबित नहीं हो रहा ना कि वो बंदा जंग नहीं करना चाहता था। अरे वो करना चाहता था भी, अगर वो करना भी चाहता था, आप ये साबित नहीं कर पाए अभी तक कि वो करना चाहता, क्योंकि इसका प्रूफ आपने मुझे दिया नहीं। लेकिन मैं कह रहा हूं कि फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, अगर वो जंग करना भी चाहता था, तो जब वो जंग करने आता, जंग में उसे आप कत्ल कर देते, मैं एतराज ही नहीं करता कि क्यों कत्ल करा। मैंने किनाना पे एतराज करा, एक मिनट, मैंने किनाना पे एतराज करा, किनाना को क्यों कत्ल किया? मैंने बिनते हुई पे एतराज किया, बिना बिनते हुई को क्यों कत्ल किया आपने खैबर के मौके पर चढ़ाई करके, जबकि एक किनाना को भी पत्थर गर्म करके रखकर उसकी छाती पर शदीद तकलीफ पहुंचाने वाला ये मोहम्मद बिन मसलमा ही है, और उसको बाद में कत्ल करने वाला मोहम्मद बिन मसलमा है। मैंने तो उस पर एतराज ही नहीं करा। अभी मैंने एतराज किस पे करा? मैंने काब बिन अशरफ पे करा, क्योंकि वो जंग के मैदान में जंग लड़ने नहीं आया, वो अपने घर बैठा हुआ है, रात के अंधेरे में जाकर के झूठ बोल करके सर पकड़ करके कत्ल करा जा रहा है उसको। तो जब तक वो जंग कर ना ले तब तक वो जंग का गुनहगार नहीं है। हाँ, बात तो आप जो कह रहे हैं, फिर कहते हैं कि जंग में आया तो जंग में मार देते, जंग करना चाहता तो जंग में मार देते। अब भाई अगर वो अगर जंग करने आ रहा है, देखो एक इंसान अगर जंग करने आ रहा है, तो वो अपने जहन में दोनों पॉसिबिलिटीज लेकर के आता है। एक तो ये कि वो किसी को कत्ल करेगा, या तो वो खुद कत्ल हो जाएगा, तो वो मेंटली प्रिपेयर है इस वक्त कत्ल करने के लिए और कत्ल होने के लिए भी, जो जंग में आ रहा है। लेकिन जो अपने घर बैठा हुआ है, जिसको ये पता है कि भाई दो लोग मेरे चचेरे भाई, जिनको वो भाई कह रहा है अपना, मेरे भाई, माय ब्रदर, मेरे फोस्टर ब्रदर अबू नैला, और मेरा भाई मोहम्मद बिन मसलमा, ये मुझसे मिलने आ रहे हैं, इनसे मुझे कोई खतरा नहीं है, तो वो इस वक्त जो है खतरा महसूस ही नहीं कर रहा, और उसको वो तैयार ही नहीं है मरने के लिए इस वक्त। फिर उसको धोखे से झूठ बोल करके कत्ल करना मेरे भाई, ये धोखा है, ये धोखा है। और एक रहमतुल लिल आलमीन कभी भी ऐसा धोखा किसी इंसान को नहीं देगा। हाँ भाई, यही दिक्कत है। आप बोलते रहते हो, बोलने का मत, आप थोड़ा सा ठंड रखो, 10 मिनट बोलने दो, फिर सुनो, फिर जवाब देना। बात हुई जब अजम्पशन इस लेवल तक पहुंच जानी है कि अजम्पशन लेकर कि जंग में मार देते। भाई अगर जंग में सामने आता, पूरी बात सुनो, जंग में सामने आता बंदा सुलह कर देता कि नहीं हम नहीं लड़ना चाहते, हम सुलह करना चाहते हैं, तो भाई तो अल्लाह के नबी ने सुलह हुदैबिया तो की है। और फिर यही कुरान में है कि यार खुद अज्यूम करते रहते हो। एक मिनट हाकिम भाई कहते हो मुझे बोलने दे। देखो सुनो हाकिम भाई, फिर बात नहीं करनी मुझे, चलो अकेले बात करो। अरे भाई तुम अपने आप एज्यूम कर रहे हो चीजें और मुझे कह रहे हो मैं एज्यूम करता हूं। तो वो जंग करने आता था, ये तुम एज्यूम करो। वो अब आकर के सुलह कर लेगा, ये तुम एज्यूम करो। सारी चीजें तुम खुद से एज्यूम करो और मुझे बोलो जी मैं एजम्पशन कर रहा हूं। अगर कोई मुसलमान ये दावा कर रहा है कि भाई वो आदमी जंग करना चाहता था इस वजह से उसको कत्ल किया गया, तो वो जंग करना चाहता था, इसकी दलील कौन पेश करेगा? वो मुसलमान की मैं? मतलब अपने आप में इतना डरपोक, इतना डरे हुए हो, अगर कोई जवाब नहीं है, कोई दिफा नहीं कर सकते हो, तो उठाई पूंछ और भाग लिए। ये तुम्हारा काम है, ये दोगलापन है। खुद एज्यूम्पशन पे एज्यूम्पशन कर रहे हो, चीजें एज्यूम खुद ब खुद कर रहे हो। वो जंग करना चाहता था, वो जंग में आता तो फिर वो जो है वहां पे जो है कॉम्प्रोमाइज कर लेता, वो सुलह कर लेता। अरे जंग हुई नहीं है, जंग में वो आया नहीं है, जंग वो लड़ नहीं रहा है, वो जंग भी कर लेता और वो सुलह भी कर लेता। पहले से ही एज्यूम करके बैठे वो सारी चीजें।
دیکھیے بات ایسی ہے نا جب سامنے والے کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا نا اور جب سامنے والا سمجھ جاتا ہے کہ اب وہ گھر چکا ہے اور اب یہاں سے وہ نکل نہیں پائے گا تو پھر اس کے پاس یہی ایک لاسٹ چانس بچتا ہے کہ بس وہ بھاگ جاتا ہے آر کر کے وکٹم کارڈ کھیل کے بھاگ جاتا ہے. تو یہ بھائی حاکم صاحب بھی رائے فرار اختیار کر لیا.